سوشل سینٹر شارجہ میں گھریلو مسائل پر مبنی مزاحیہ فیملی ڈرامہ پیش کیا گیا جسے دیکھنے والوں نے خوب سراہا۔ تقریب کا مزید احوال جانیں گے اپنے نمائندے سید مدثر خشنود کی رپورٹ میں۔ سوشل سینٹر شارجہ میں عرصہ دراز کے بعد گھریلو مسائل پر مبنی خوبصورت مزاحیہ ڈرامہ اف یہ نوکر پیش کیا گیا۔ معاشرتی مسائل کو فنکاروں نے بھی بہترین طریقے سے ناظرین کے سامنے رکھا اور خوب داد وصول کی۔ شرکا کا کہنا تھا کہ گھریلو مسائل پر مبنی پیش کیا جانے والا یہ ڈرامہ ہر لحاظ سے بہترین تھا، جسے اداکاروں نے بھی بخوبی پیش کیا۔ یہ ایک نیا تجربہ تھا ہمارے لیے، ہم نے پاکستان سوشل سینٹر شارجہ میں اس میں ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا، جس کے لیے ہم ان کے بےحد مشکور ہیں کہ پاکستان سوشل سینٹر شارجہ نے ہمیں یہ وینیو اور ان کی فل سپورٹ ہمیں جو ہے وہ دی ہے۔ جہاں تک بات ہے ہمارے ٹیلنٹ کی، تو ہم نے بڑی کوشش کی اور ٹیلنٹ کو ڈھونڈا جو نیا ٹیلنٹ ہے، اور ماشاءاللہ اس میں سے تین چار ایسے ٹیلنٹ، نئے ٹیلنٹ جو ہے سامنے آ گئے ہیں، جس کو پبلک دیکھ کے اتنا زبردست داد دے رہی ہے پبلک کہ وہ آپ جب دیکھیں گے اس ڈرامے کو یا اس کا کچھ آپ کو فوٹیج ملے گی تو انشاءاللہ کہ آپ بھی کہیں گے واقعی یہ کریکٹر جو ہے کہ یہ بہت زبردست کریکٹر ہے۔ ڈرامہ کی تحریر اطہر ملک، جبکہ ہدایت کاری کے فرائض مطہر عادل اور عبد الوہاب نے معاون ہدایت کار کی خدمات سر انجام دی، جبکہ ڈرامے میں نوکر کے کردار کو سب سے زیادہ سراہا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مدثر خشنود، 92 نیوز، شارجہ۔